أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ دیکھ رہے ہیں موڈرن لائف سٹاک اینڈ ایگریکلچر فارمنگ چینل. اس چینل سے آپ کو لائف سٹاک اور ایگریکلچر کے حوالے سے کافی کچھ سیکھنے کو ملے گا. چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن پر پریس کیجئے تاکہ آنے والی تمام ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں. ویڈیو کو لائک کیجئے اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ میں لازمی کیجئے گا. تو آئیے چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. یہ ماشاء اللہ آ رہی ہے اور آسٹرول آف ہیچنگ اسٹارٹ ہوئی ہے کل سے. اور یہ جناب ان کے لیے بروڈر کا سیٹ اپ بنایا ہے. یہ ہمارے بٹھیرے تقریباً 17-18 دن کے الحمد للہ 70 گرامس کے راؤنڈ اباؤٹ ہے یہ. اور یہ اس کے لیے ابھی ابھی بروڈر سیٹ کیا ہے, ابھی آن کیا ہے. اور جناب یہ ٹیمپریچر ابھی انکریز ہونے والا ہے. یہاں سے جو ہے بروڈر میں ہم شفٹ کرنے جا رہے ہیں انکوبیٹر سے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ کافی ایکٹیو ہے, کافی ہیلتھی ہیں. جو آلریڈی بچے نکل چکے ہیں وہ ہم ٹرانسفر کر رہے ہیں بروڈر پہ, جو کہ ہم نے آلریڈی بنایا ہوا ہے. ہم نے اپنی پہلی ویڈیو میں آپ کو دکھایا تھا بروڈر کا, اور ماشاء اللہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس میں زیادہ تر جو ابھی چوزے دکھائی دے رہے ہیں وہ آر آئی آر کے ہیں اور کچھ آسٹرالاپ کے ہیں. اور ماشاء اللہ کافی ہیلتھی, کافی ایکٹیو چوزے ہیں. کچھ انڈوں میں سے ابھی نکل رہے ہیں, اس کی میں دوبارہ سے ویڈیو آپ کو اپڈیٹ کرتا ہوں یہاں پہ. لیکن آلریڈی جو نکل چکے ہیں انہیں ہم بروڈر میں شفٹ کر رہے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کافی سارے انڈوں میں ابھی تک جو ہے وہ نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ ماشاء اللہ سے آپ دیکھ رہے ہیں, ابھی یہ ریسٹ کریں گے. ڈرائی ہونے کے بعد ہی ان کو کچھ ہم کھانے کو دیں گے, لیکن اس سے پہلے ہم ان کو چینی والا یا گڑ والا پانی دیں گے ان کی فلیشنگ کرنے کے لیے, تاکہ ان کے اندر جو زردی ہیں وہ ختم ہو جائے. ماشاء اللہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کافی ایکٹیو ہے, کافی ہیلتھی, اور وہ ماشاء اللہ آرام بھی کر رہے فوراً سے. تو نیکسٹ ویڈیو میں میں آپ کو دکھاتا ہوں باقی جو چوزے نکلتے ہیں.